हुकूमत ने इंतखाबात की तारीख का ऐलान कर दिया और अब अदलिया के लिए नया चैलेंज सामने आ गया। इमरान खान ने पार्टी रहनुमाओं को बयानबाजी से रोक दिया। आखिर क्यों रोका और किसके खिलाफ बयानबाजी से रोका? वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह साहब को सख्त डांट पड़ी। किससे और क्यों डांट पड़ी? आज हम इन तीन नुकात के ऊपर आपसे बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं गोरखधंधा। अबरार कुरैशी आपसे बात कर रहा हूं। आज सबसे पहले जिस पे बात करेंगे कि हुकूमत ने इंतखाबात की तारीख का ऐलान कर दिया और फिर अदलिया के लिए जो है वो एक नया चैलेंज सामने आ गया। इंतखाबात की तारीख का ऐलान ऐसे किया और राना सनाउल्लाह साहब ने किया और ये कहते हुए किया कि ना तो इंतखाबात 14 मई को होंगे, ना इस साल अक्टूबर में होंगे और ना ही अगले साल अक्टूबर में भी कोई पता नहीं होंगे या नहीं होंगे। अब जो पहली बात है 14 मई वाली, ये तो हतमी बात दिखाई देती है। अक्टूबर वाली बात जो है उसमें सस्पेंस रखते हैं। राना साहब ने जब ये बात कह दी तो इस तरह से ये कहते हुए उन्होंने अपनी तरफ से ऐलान कर दिया है कि इंतखाबात भूल जाएं कि 14 मई को या इस साल अक्टूबर में होंगे, आगे देखा जाएगा कि कब होंगे। इससे ये साबित हुआ कि हुकूमत इंतखाबात नहीं करवाएगी। दूसरी तरफ स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान को कहा गया था कि आप जो हैं इलेक्शन कमीशन को 21 अरब रुपये पंजाब असम्बली के इंतखाबात के जो अखराजात हैं वो मुहैया कीजिए। अब देखते हैं कि गवर्नर जो स्टेट बैंक हैं उनकी ज़िम्मेदारी है, स्टेट बैंक में से कौन ज़िम्मेदार होगा और क्या ये 21 अरब रुपये जो हैं वो पंजाब असम्बली के इंतखाबात के लिए दिए जाएंगे या नहीं। लेकिन दूसरी तरफ तो हुकूमत रजामंद ही नहीं है। हुकूमत ने इंतखाबात करवाने हैं और हुकूमत को ये कहा जा रहा है और कोशिश कर रही है अदलिया कि हम आइन के तहत जो है वो इंतखाबात करवाएं। प्लस आपने देखा होगा कि नए मुज़ाकरात का भी आगाज़ हो चुका है। जैसे इससे कबल आपको एपिसोड में बताया था कि जिसके लिए सिराजुल हक साहब जो हैं जमात इस्लामी के अमीर वो मुतहर्रिक हो चुके हैं। उन मुज़ाकरात का असर क्या पड़ा वो भी इसी के अंदर आपको बयान करेंगे। अदलिया के लिए अब चैलेंज क्या है? जब राना साहब ने ऐसे कह दिया कि इंतखाबात तो नहीं होंगे, हमने तो तारीख दे दी, किस तारीख को होंगे वो तारीख कोई नहीं, लेकिन इन तारीखों में इंतखाबात नहीं होंगे। अब अदलिया के लिए चैलेंज ये है कि वो अपनी ही बातों और केस और फैसले जो थे उनके ऊपर अमल दरामद करवाएं। अब इस चैलेंज से नबार्द अज़मा अदलिया जो है वो कैसे होगी? वकला जो हैं वो मुत्तहिद हैं, अदलिया भी मुत्तहिद नज़र आती है। अब जिन जिन लोगों को रिलीफ चाहिए थे, बिल पास हुए थे, लेवल प्लेइंग फील्ड मिलनी थी, उसके ऊपर भी किसी हद तक अदलिया कंप्रोमाइज़ कर चुकी। अगर तो बाकौल राना सनाउल्लाह साहब के 14 मई को भी इंतखाबात नहीं होने, आगे भी नहीं होने और कौमी असम्बली के भी नहीं होने, तो फिर इनके ऊपर क्या आर्टिकल 6 की कार्रवाई होगी? क्या किसी को नाअहल किया जा सकता है? क्या अदलिया अपनी साख जो है उसको मेंटेन रख सकेगी? अगर ऐसे नहीं होता तो ज़ाहिर है अदलिया की जो हैसियत है, जो इज़्ज़त और वक़ार है, उसमें तो कमी ज़रूर आएगी। तो अब ये अदलिया के लिए बड़ा चैलेंज है कि हुकूमत अगर ये अल्फाज कह रही है, ऐसे इरादे रखती है, तो फिर अदलिया कहाँ खड़ी है और क्या ये चीज़ करवा पाएंगे? और ख़ासकर जब हुकूमत के ये इरादे हैं और अदलिया उसके ऊपर इम्प्लीमेंट करवाने की कोशिश कर रही है, तो इसमें जो मेन बेनिफिशरी हैं वो तो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ है। तो तहरीक-ए-इंसाफ जो है वो सड़कों पे आ सकती है। क्या उसमें वकला जो हैं वो उनका साथ दे पाएंगे? चीज़ें किस तरफ आगे बढ़ेंगी? तमाम लोगों के लिए मुश्किलात हैं और हर एक इदारा अपनी हैसियत को बेहतर रखने के लिए, बेहतर करने के लिए कोशां दिखाई दे रहा है। दूसरा जो हमारा सब्जेक्ट है वो ये है कि इमरान खान ने अपने पार्टी रहनुमाओं को बयानबाजी से रोक दिया। सवाल तो ये उठता है कि क्यों रोका, किसके खिलाफ बयानबाजी से रोका और इसके रोकने का फ़ायदा क्या होगा और कौन सी नई प्रैक्टिस होने जा रही है। इमरान खान साहब ने पार्टी रहनुमाओं को आर्मी यानी कि इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ बयानबाजी से रोका है। इसलिए रोका है कि सिराजुल हक साहब की आमद हुई थी गुज़श्ता रोज़, नए मुज़ाकरात का आगाज़ हुआ है। वो एक कौमी सलामती कमेटी का इजलास कौन बुलाएगा? प्राइवेट जो सिराजुल हक साहब हैं वो उसको लीड करेंगे। उसमें ये तमाम सियासी जमातों के रहनुमा बैठेंगे, स्टेक होल्डर्स इसके पीछे होंगे। खान साहब ने अपने पार्टी रहनुमाओं को इसलिए रोका है कि हम मुज़ाकरात कर रहे हैं और हम देख लेते हैं कि ये मुज़ाकरात किस नौइयत जो हैं वो जाएंगे, इसका फ़ायदा क्या
ہوگا یا نہیں ہوگا, جو باتیں طے ہوں گی اس کے اوپر عمل ہو سکے گا یا نہیں ہوگا. فی الوقت انہوں نے پارٹی لوگوں کو یہ پالیسی دی ہے, یہ کہا ہے کہ آپ اسٹیبلشمنٹ کے خلاف بیان بازی نہیں کریں گے, ان کے خلاف پریس کانفرنسوں میں اور سوشل میڈیا کے اوپر نہیں بولیں گے, اور پارٹی رہنما اس بات کے اوپر عمل بھی کریں گے. پھر دیکھتے ہیں کہ جب یہ مذاکرات ہوں گے, ایک نیا راؤنڈ کھیلا جائے گا. عمران خان فی الوقت اعتبار کرنے کو تیار ہیں. جب یہ تیاریاں ہو چکی, جب مذاکرات ہو جائیں گے, تو سب سے بڑا سوال پھر سے یہ ہے کہ کیا ان مذاکرات کو حتمی شکل دی جا سکے گی, کیا کسی کے اوپر اعتبار کیا جا سکتا ہے. لیکن یہ بہت اچھا عنصر ہے, ایک اچھا آپشن سامنے آئے کہ یہ مل بیٹھیں, سراج الحق صاحب اپنا کردار ادا کریں, عدلیہ اپنے سٹیک کے اوپر اپنے طور کے اوپر چیزیں کر رہی ہے, اسٹیبلشمنٹ بھی چاہتی ہے کہ برف پگھلے, اور اس سارے عمل کے دوران اگر انتخابات ہو جاتے ہیں, کوئی ڈیٹ سیٹ ہو جاتی ہے, کوئی فساد پیدا نہیں ہوتا, کسی کی جان نہیں لی جائے گی, کسی کو نااہل نہیں کیا جائے گا, جو نااہل ہوئے ہیں وہ واپس بحال ہو جائیں گے, یہ تو ملک اور قوم کے لیے فائدہ ہے. اور ہونا بھی ایسے چاہیے کہ سیاستدانوں کو اپنے معاملات جو ہیں وہ پارلیمنٹ کے اندر آپس میں مل بیٹھ کے حل کرنے چاہیے, بجائے اس کے کہ آپ بغض, اناد اور باقی چیزیں رکھیں. مگر نون لیگ اس سارے عمل کے اندر, اور نون لیگ کے چند لوگ, خاص کر جو مریم نواز شریف صاحبہ ہیں اور نواز شریف صاحب جو ہیں, وہ کچھ اور چاہتے ہیں. وہ جو کچھ اور چاہتے ہیں اس کی ایک وجہ آپ کو اسی ایپیسوڈ میں بتاتے ہیں, جو تیسرا پہلو ہے ہمارا, کہ وزیر داخلہ رانا ثناءاللہ صاحب کو ڈانٹ پڑی ہے. کس سے پڑی ہے یہ بھی آپ کو بتاتے ہیں کہ مریم نواز شریف صاحبہ نے سعودی عربیہ سے ان کو فون کے اوپر ڈانٹا, اس بات کے اوپر ڈانٹا کہ دیکھیے آپ نے تو 1-2 دن پہلے پی ٹی آئی کے کچھ اور لوگوں کو گرفتار کیا, کوئی بڑی بات نہیں. وہ یہ کہہ رہی ہیں کہ رانا صاحب آپ کے پاس ایف آئی اے ہے, تمام ادارے آپ کے انڈر آتے ہیں, آپ وزیر داخلہ ہیں, ہمیں آپ سے بڑی امیدیں تھیں اور امیدیں ہیں, مگر اس کے باوجود آپ عمران خان کو گرفتار نہیں کر رہے. ہم تو آپ سے چاہتے ہیں کہ عمران خان کے اوپر کیسز ہوں, ان کی اہلیہ کو کورٹوں میں بلایا جائے, یہ حاضر ہوں, عمران خان نااہل ہو جائیں, ان کی گرفتاری ہو جائے. تو اس معاملے کے اوپر انہوں نے کہا کہ آپ تو کچھ بھی نہیں کر سکے, آپ تو صرف کوشش کرتے رہے اور آپ تو نااہل ثابت ہوئے اور ہمیں آپ سے بڑی امیدیں تھیں. یہ کہہ کے مریم نواز شریف صاحبہ نے جو ہے وہ وزیر داخلہ کو ڈانٹ پلائی ہے. اب پاکستان کے اندر کبھی حالات بہت اوپر پیک پہ چلے جاتے ہیں, کبھی بہت ڈاؤن چلے جاتے ہیں, کبھی کسی کو شک کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے, کبھی پھر وہی پازیٹیو ہو جاتے ہیں, کبھی ان کے اوپر تنقید ہوتی ہے, پھر ان کے اوپر تنقید سے روک دیا جاتا ہے. چاہتے سارے یہی ہیں کہ یہ معاملات اچھے طریقے سے حل ہو جائیں, لیکن جب ان کو اپنے اختیارات کی, اپنے سیاسی مفادات کی, اپنے ذاتی مفادات کی فکر لاحق ہوتی ہے, تو پھر وہ سوچتے ہیں کہ ہم تو مذاکرات بھی کرنا چاہتے ہیں, معاملات کو سلجھانا چاہتے ہیں, ملک اور قوم کے لیے بہتر کرنا چاہتے ہیں, لیکن ساری چیزیں تو ایک ساتھ ہو نہیں سکتی. ایک چیز کرتے ہیں تو دوسری طرف سے چیز ہو جاتی ہے. مثلاً کہ آپ عمران خان سے مذاکرات کرنا چاہتے ہیں, مذاکرات میں کیا ہوگا کہ الیکشن کروائیں. اب جب مذاکرات میں الیکشن کی بات آتی ہے تو الیکشن کے اوپر آپ کو لگتا ہے کہ عمران خان تو جیت جائے گا. جب عمران خان جیت جائے گا تو وہ تو اقتدار میں آ کے بیٹھے گا. جب عمران خان اقتدار میں آئے گا تو ہمارے جو مفادات ہیں, جو چیزیں ہیں, وہ تو ہمیں نہیں ملیں گی, ان میں تو کمی پیشی آئے گی, ہم تو اس کو پسند نہیں کرتے. تو ملٹیپل چیزیں جو ہیں, کچھ کرنا بھی چاہتے ہیں, اور جب کچھ کرنے کی بات آتی ہے تو اس میں پھر خود ہی رکاوٹ بن جاتے ہیں. تو اس سارے نظام کو ایک گورکھ دھندا بنا رکھا ہے انہوں نے, اور آپ دیکھتے ہیں کہ اس سارے عمل کے دوران کون کیا چاہتا ہے, کیا ویسے ہو سکے گا یا نہیں. لیکن سب سے بڑی بات یہ ہے, ٹکراؤ اب بھی موجود ہے عدلیہ اور حکومت کے درمیان, اور بالخصوص نون لیگ اور عدلیہ کے درمیان. چونکہ یہ انتخابات نہیں کروائیں گے, بجٹ تک ریلیز نہیں ہو رہا, اور عدلیہ اس کے اوپر امپلیمنٹ کروانا چاہتی ہے, اور پریشر گروپ اب 1 کے بجائے 2 ہو گئے. وکلا اور عمران خان, عید کو آج 5 دن رہ گئے, اس کے بعد یہ سڑکوں پہ نکلیں گے, کہانی کسی اور طرف چلی جائے گی. اور عید سے پہلے سراج الحق صاحب کو جو ذمہ داری دی گئی, اس کے اندر لگتا ہے کہ کچھ برف پگھلے گی, تنقید رکے گی, مذاکرات شروع ہوں گے, کس نتیجے میں پہنچیں گے یہ آپ بھی دیکھیں گے, ہم بھی دیکھ رہے ہیں, اور پھر دیکھتے ہیں کہ اس میں کس کا فائدہ ہوتا ہے اور کس طرف یہ چیزیں آگے بڑھتی ہیں. اپنا خیال رکھیے, اپنا فیڈ بیک دیجیے گا. اللہ حافظ. آپ دیکھ رہے ہیں گورکھ دھندا ابرار قریشی کے ساتھ.